بہنوں کا حق کھا جاتے ہیں، بھائی بہنوں کا حق ہڑپ کر جاتے ہیں۔ جس پیٹ سے نکلا ہے اسی پیٹ سے بہن نکلی، جس چھاتی سے پیا ہے اسی سے بہن نے پیا ہے، کوئی حق نہیں بہن کا۔ اور میرے نبی نے کیا کہا، جس کو اللہ نے دو بہنیں دی یا دو بیٹیاں دی، ان کو پالتا رہا، ان کی خدمت کرتا رہا، پھر ان کو ڈولی میں بٹھایا، پھر ان کو سسرال پہنچایا، پھر شادی کے بعد بھی ان پہ خرچ کرتا رہا، اور اسی حال میں مر گیا تو اس پہ جنت واجب ہو۔ یہ ایک ایسے ڈاکو ہیں جو بہنوں کا حق ہی لوٹ کے کھا جاتے ہیں۔ کوئی بہن مانگ لے تو کہتے بڑی بےغیرت، بےغیرت تو یہ ہے جس نے اپنی بہن کا حق لوٹا ہے۔ اللہ کے نبی کو تو اللہ نے بیٹی نہیں دی، آپ نے کہا میری نسل میری بیٹی سے چلے گی، فاطمہ سے، باقی وہ بیٹیوں کی تو اولاد کا انتقال ہوگا، نسل چلی نہیں، آپ کی نسل چلی حضرت فاطمہ سے۔ اور آپ نے فرمایا اللہ نے جس کو بیٹی دی، اللہ نے جس کو بیٹی دی، اور وہ اس پہ اس نے کوئی نہ کوئی غصے کا اظہار کیا اور نہ کوئی تانا بولی دیا، تو آسمان سے ایک فرشتہ آتا ہے اور وہ اس کے اوپر اپنے پر پھیلا دیتا ہے اس عورت پر، اور کہتا ہے تو بھی کمزور، جس کو جنا ہے وہ بھی کمزور، جو تم دونوں کا خرچ کرے گا اللہ اس کا ساتھی ہو جائے گا۔ چند دن پہلے مجھے فون آیا ایک خاتون کا کہ دو بیٹیاں ہوئیں، تیسری امید سے تھی تو خامد پستول لیے پھرتا ہے، ہوں تو دھی جمی تین قتل کر دیا، ہائے کاش میرے بس میں ہوتا تو اس ظالم کو پہلے میں اس کو سولی پہ لٹکا، اس کے ماں پیو کو سولی پہ لٹکا تھا جنہوں نے اس وحشی کو انسانیت نہ سکھائی، صرف پیسہ کمانا سکھائی، اس کو سولی پہ لٹکا تھا۔ کتنی عورتیں اجڑ گئیں، یہ تو دھیاں ہی جمی جاندی ہے، تو دھیاں ہی جمی جاندی، کتنی بچیاں برباد ہو گئیں، تو آندا کی ہے، تو آندا کی ہے، تیرے پیو تین دتا کی ہے، ارے ظالم جگر کا ٹکڑا کاٹ کے تیرے گھر پھینک دیا، کہتا تو دتا کی ہے، تیرے پیو تین دتا کی ہے، کیا اس کا نام تعذیب ہے؟ لوٹ پیچھے کی طرف ہے گردش ایام، ہم تو بھائی آپ کو پیچھے بلا رہے ہیں، پیچھے لوٹو، پیچھے لوٹو، 1300 سال پیچھے جاؤ، پیچھے جب کبھی دنیا آباد تھی، دنیا شباب پر تھی، دنیا جوبن پر تھی، جب اللہ کا محبوب تھا، اس کی ادائیں تھیں، اس کی زندگی تھی، وہ زندگی ہم ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، اس کی تلاش میں پھر رہے ہیں، پھرتے پھرتے مر گئے اور نہ ملی تو بھی اللہ ہمیں پہنچے ہوئے میں شمار کر لے۔ یہی تو ایک بادشاہ ہے، دیکھو سارے پرچے پاس کر لو، ایک میں فیل ہو جاؤ تو حکومت ڈگری دے گی، سارے پرچوں میں پاس ہو گئے، سارے میں پاس ہو گئے، اور فرسٹ ڈویژن نہیں ملی تو کتنے کالج ہیں جو داخلہ نہیں دیں گے، اور کتنے دفتر ہیں جو آپ کو پوچھیں گے نہیں۔ اور میرا الگ ہے، حج کرنے کے لیے گھر سے قدم نکالا اور مر گیا، لکھو حاجی، وہ ابھی تو گھر سے نکلا ہے، کہ نہیں حاجی لکھو، حفظ کرنے کے لیے گھر سے باہر نکلا اور جان گئی، کہ لکھو حافظ۔ ایسا کریم بادشاہ، جب آپ عرفات کا خود میں تھے دعا مانگ رہے تھے تو ایک صحابی اونٹ سے گرے اور ان کا انتقال ہو گیا، تو آپ نے ارشاد فرمایا اسی احرام میں اسے دفن کر دو، یہ قیامت کے دن اسی طرح لبیک پکارتا ہوا اٹھے گا۔ تو آؤ بھائیو بہنوں، اللہ اس کے رسول سے صلح کر لیں، آج مدت ہوئی ہے یار کو مہمان کیے ہوئے، اللہ رسول کی یاری کو ٹوٹے ہوئے زمانہ ہی ہو گیا، تو چلو بھائی آج صلح کریں، اس کو منائیں، نیت کرتے ہو تو پچھلی بار توبہ تو کرو بھائی، ایک دفعہ منہ سے تو کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ اور کہہ دو یا اللہ میری توبہ۔